السلام علیکم دوستو، اگر آپ بکریاں پالنے کا شوق رکھتے ہیں اور آپ اس کو اپنی کمائی کا ذریعہ بنانا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو ہے صرف آپ کے لیے۔ میرا نام ہے حافظ محمد ندیم اور میں آپ سے مخاطب ہوں حافظ گوٹ فارم۔ اس چینل کے ذریعے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اپنے ذاتی تجربات، بکریوں کی خوراک، ان کی ویکسینیشن، ان کی میڈیکیشن اور بیماریاں اور ان کی بیماریوں کے دیسی علاج۔ حافظ گوٹ فارم کو سٹارٹ کیے ہوئے ہمیں تقریباً 4 سے 5 ماہ گزر چکے ہیں، اور ان 4 سے 5 مہینوں میں ہم نے کیا کھویا، کیا پایا، کتنا نقصان کیا، کتنا نفع کیا، کتنے جانور خریدے، کتنے جانور بیچے، ان سب کی معلومات، کون کون سی بیماریاں ہمارے فارم پہ آئیں، کون کون سی بیماریوں سے ہمارے جانور ایکسپائر ہوئے، کن کن بیماریوں کا کیا کیا علاج ہم نے کیا، کس کس علاج سے فائدہ ہوا یا نہیں ہوا، ان سب کی معلومات ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ہم اپنے ذاتی تجربات اور مشاہدات کی بنا پر جو بھی معلومات یہاں پر شیئر کریں گے، اس سے ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے تمام نئے گوٹ فارمرز اور جو اس کاروبار کو اپنانے کا سوچ رہے ہیں ان کے لیے یہ معلومات مفید ثابت ہوگی۔ ہمارے لیے اس کاروبار میں کیا پوٹینشل ہے اور نئے آنے والے فارمرز کے لیے کیا سکوپ ہے، اس سب کی معلومات اور اس سب کے اوپر ڈسکشن ڈیٹیل سے ہم کریں گے، اور ہم وقتاً فوقتاً ویڈیوز میں جانوروں کی بیماریاں، ان کے علاج اور ان کی تشخیص اور دیسی طریقہ جات اور مختلف ڈاکٹرز اور فارمرز کے ساتھ ملاقات آپ کے ساتھ پہنچاتے رہیں گے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور پسند آئے ویڈیو تو لائک کریں۔